سعدی اگر عاشقی کنی و جوانی، سعدی اگر عاشقی کنی و جوانی، عشق محمد بس است و آل محمد. دولت دنیا حمیر شام رکھتا ہے تو کیا، دولت دنیا حمیر شام رکھتا ہے تو کیا، علم و حکمت کا خزینہ قبضۂ ایدر میں ہے. ای ظریف چشتی از عشق حسین شیون نما، قلب خود راهی نما با کاروان کربلا. تیرا دیار ہے در سلام یا خواجہ، تیرا دیار ہے در سلام یا خواجہ، نہیں تجلیا ہے صبح و شام یا خواجہ. سبحان اللہ. نہ فکر میں نہ کھم جام تیرے مستوں کو، نہ فکر میں نہ کھم جام تیرے مستوں کو، تیرا ایک نگاہ سے چلتا ہے کام یا خواجہ. سبحان اللہ. بحق خواجہ مولود چشتی، بحق خواجہ مولود چشتی، کہ سگ را فیض ہوں سازد بہشتی. یہ ہندوستان کسی کے باپ کی جاگیر کیوں کر ہو، یہ ہندوستان کسی کے باپ کی جاگیر کیوں کر ہو، یہاں پہ چلتا ہے سکہ محین الدین چشتی کا. میرے خواجہ کیا نے بھر لیا کوزے میں ساگر کو، میرے خواجہ پیا نے بھر لیا کوزے میں ساگر کو، بھنا ساگر ہے دیوانہ محین الدین چشتی کا. سبحان اللہ. آئے بیٹ کی محفل کی بتنا اور بزرگوں کی صحبت سے بہنا کی سننا، اور یہ ازار رکھت نماز نفر سے بھی زیادہ افضل ہے. ایک بات ہے کہ تعزیہ کے بارے میں بہت لوگ ہیں، ایک لوگ جو کہ اس زمانے بھی ہر طرف میں ہوب یہ سٹی کو دیکھ رہے ہیں. شاید حبیب اس سٹی میں بھی ایک دو یزیدی تو شاید گزر ہوگا. بہت بہت لوگ ہیں کہ یزیدی صرف کیا ہے، یزیدی لوگ ایک منافق بھی ہے، دوسری مسلمان بھی نہیں ہو سکتے، کیونکہ اہل بیت کو محبت کرنا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو سکھا دیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر ہم نماز کے ٹائم میں، اگر جب ہم نماز پڑھتے ہیں، اگر مشکو اور میرا اہل بیت کو درود نہیں بھیجو گے، اور میرا امت سے نہیں ہوگے. اور جو انسان اہل بیت کے سامنے میں ظلم کرتے ہیں اور اہل بیت کے سامنے میں اس کو بھی عزت کرتے ہیں، وہ کیسے مسلم ہو سکتے ہیں؟ دوسری جو تعزیہ ہے، تعزیہ اگر آپ کھڑ کرو گے، اگر آپ سوچو گے اہل بیت کے ساتھ عشق اور محبت کرنا وہ کیسے بدحد ہو سکتے ہیں؟ اہل بیت کے لیے اظہار محبت کا اظہار کرنا کیا ہے؟ اہل سنت الحمدللہ محرم میں تعزیہ کرتے ہیں، اور کبھی بھی نہیں بولتے ہو کیا نیو سال مبارک، سال قمری مبارک. جو لوگ فرماتے ہیں کہ سال نو مبارک، وہ بھی یزیدی ہے. جو ابھی سال نو ہو گئی ہے، یہ محرم کو شروع ہوتے ہیں. کیسے ہیں وہ لوگ بولتے کہ محرم میں کیا ہو گئے، جشن ہے اور مطلب فرم کر کیا ہو گئی، اس کو چھوڑ دو. لیکن ہم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے ہیں، جو ان کے خون سے اتنے ظلم اتنی بیرحمی ہو گئی، ہم اس کو بولتے ہیں کہ سال نیو ایئر مبارک. یہ بالکل غلط ہے.
سال مبارک یعنی حضرت امام حسین کی شهادت کی مبارک. یہ بالکل غلط ہے جو کہ مسلم بولتے ہیں کہ ہر نیو سال جو کہ سال خبری ہے مبارک. یہ بالکل بھی غلط ہے. اور دوسرے تہذیب کے بارے میں, تہذیب کے بارے میں بدعت کا امام حسین خالد بن کے ساتھ عشق اور محبت کا اظہار کرنا وہ کیسے بدعت ہو سکتے ہیں؟ جو کہ یہ یزیدی لوگ جو وہابی لوگ وہابی ہیں اس کا نام دیوبندی ہے کیا کیا ہے, جو بھی جو کہ یہودی غلام ہے اور جو کہ امریکن کے غلام ہے سعودی عرب امریکن کے غلام ہے. 200 سال سے پہلے سعودی عرب میں سنی تھی, ابھی وہاں پہ ختم ہے. جو فرماتے ہیں جو تہذیب یہ بدعت ہے وہ خود بہت یزیدی, بہت یزیدی ہے. میں خود میرا آنکھوں پر دیکھا ہوگا محرم کے دن میں 10 محرم میں وہ لوگ شادی کرتے ہیں, شادی کا پروگرام. وہ بولتے ہیں کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے ہوں, تم کیسے محمد کی امت سے ہو سکتے ہو؟ جو کہ ان کے عہد ان کی خون اس دن ان کا شہادت ہو گئی. تم اس دن شادی رکھتے ہو اور دوسری سنیوں کو گھر میں گالی دیتے ہیں اور مشرق بولتے ہیں اور بےتحد گالی بولتے ہیں کہ وہ تازے رکھتے ہیں, یہ شرک ہے, وہی ہے وہی ہے. تم خود کھاتے رہو. روزہ اور شروع میں شادی کرنا یہ کیسے رسول پاک کے ساتھ عشق کا اظہار ہے؟ کیسے کہ جبکہ کے گھر تھی اور یزید کے گھر میں وہ لوگ سب مسلم تھی, یزید کم اس کو قدر کیا جو کہ حضرت امام حسین کم اس کو قدر کیا, سب مسلم تھی. مسلم کیا بولتے تھے کہ پہلے صحابی کی بات سننا اس کے بعد اہل بیت. اور ہمیں ہر وقت سے پوچھتے ہو صحابی کا مقام ہو پر ہے یا اہل بیت, رسول پاک کی خون ان کا مقام ہو پر ہے یا رسول پاک کی دوست. دوست کا مقام الگ ہے, اہل بیت خون کا مقام الگ ہے. حبیبی جو لوگ بولتے ہیں کہ صحابی کا مقام اہل بیت سے ہو پر ہے وہ بھی یزیدی ہے. وہ جیسے کہ لوگ بولتے تھے کہ امام حسین صحرا کی کربلا نے ان کی آواز کسی مسلم نہیں سنا, صرف ان کی دوستوں. سب بولتے تھے کہ صحابی کے بعد پہلے سنائے ہم کو اس کے بعد حال ہوئے. آل بیت کے ساتھ عشق اور محبت بھی ہی ہو جاتا ہے. آل بیت کے ساتھ بت بت رکھنا وہ کفر اور جہالت ہے. یعنی اگر ہم آل بیت کے ساتھ بت رکھیں گے تو ہم مسلم نہیں ہو سکتے. رسول اللہ فرماتے ہیں کہ میرا بت کا آپ دور جیت پکڑیں گے. یک نے جات کی لیے ایک کٹھا بولا دوسری میرا آل بیت. کبھی بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہیں فرمایا کہ آپ میرا بت صحابی کو پکڑیں گے. صحابی کا مقام الگ ہے, بہت بہت اونچا ہے, لیکن مقام میں آل بیت تک نہیں پہنچتے ہیں. کیونکہ وہ رسول پاک کے خون سے ہے. اس گھر میں بھی ہر طرف میں ایک اتنے لوگ ہیں جو کہ آل بیت کے ساتھ ابھی بھی ظلم کر رہے ہیں, ابھی بھی صحابی کا نعرے لگاتے ہیں اور آل بیت کے سامنے میں گستاخی کرتے ہیں. رسول پاک فرمایا کہ اگر آپ میرا ہر بیت کو درود نہیں بھیجو گے اور میرا امت سے نہیں ہے. اور رسول پاک فرمایا کہ من کو تو مولا فحزا ہر مولا, من کو تو مولا فحزا مولا. حضرت رسول پاک کسی کی صحابی کے شان کی نہیں فرمایا. بہت یعنی رسول پاک بہت صحابی کو جنت کا مشتر کیا, جنت کو بشر دیا تھا, لیکن من کو تو مولا فحزا علی مولا کسی صحابی کے ہو پر میں آزل محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کو یہی لگا نہیں دیا. یعنی جس کا میں ان کا مولا ہو اور وہ جس کا میں ان کے مولا ہو اور آزاد حریف ان کا مولا ہے.
اور دوسری انسان کی جسم 40 دن تک اگر اس کو قضا نہیں مل جائے گی انسان کی جسم مرتے ہیں, لیکن انسان کی روح انسان کی دل 3 دن تک اس کو قضا نہیں مل جائے گی انسان کی روح اور انسان کی دل ہی مرتے ہیں. انسان پر روح کی قضا کیا ہے, روح کی تہ کیا ہے, نماز پڑھنا, مراقبہ کرنا, ذکر کرنا, سمجھ سننا, یہی چیز روح کے دل کی قضا ہے. روح بھی مرتے ہیں, جو انسان ان کی آنکھوں سے آنسو نہیں کرتے ان کی آنکھوں سے آنسو نہیں نکلتے ہیں وہ انسان ان کے دل بھی بیمار ہے اور ان کا روح بھی بیمار ہے. رسول اللہ فرماتے ہیں کہ اگر آپ عشق محبت سے اللہ کے سامنے اللہ کے حضور میں, یعنی اگر آپ ایک قطرہ آنسو آپ کے آنکھوں سے نکل جائے گی, جس جگہ جسم پر لگ جائے گی وہ جسم کو جہنم کے آگ اثر نہیں کرے گا. یعنی عشق کا مقام کتنا بڑا ہے. جب ہم نماز پڑھتے ہیں اگر ہم کی نماز عشق اور محبت سے ہوگا اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ نماز کو قبول کرے گا. اور جس نماز خدا کے لیے معاملہ محمل کے لیے ہوگا وہ نماز نماز نہیں ہے. کیسے ہے صوفی کا نماز اور وہابی کا نماز کیا فرق ہے؟ صوفی جب اللہ کے حضور میں کھڑے ہو جاتے ہیں ان کے آنکھوں سے آنسو نکلتے ہیں, بس اللہ کے سامنے میں بولتے ہیں یا اللہ میں ہم کے سامنے میں کچھ نہیں ہو, سب تو ہے یا اللہ, جتنے کہ میں ہری تک ہری خطا کیا یا اللہ مجھ کو معاف کرو. صوفی کے خوابوں سے آنسو بھی نکلتے ہیں, صرف اس کو دیکھتے ہیں, ان کے ساتھ روز نیاز کرتے ہیں, یہ نہیں سوچتے کہ میرا گھر روتے ہے یا نہیں ہے اور میرا بچے بھوکا ہے یا نہیں ہے. اور جتنے کہ اللہ اس کو درد دیتے ہیں وہ بولتے یہاں کا شکریہ, اور مجھ کو آنکھ دی ہے اور مجھ کو بہت کچھ جسم دی ہے, میں اس کو کیسے شکر اس کا کیسے شکر میں ادا کر سکتے ہو. کیا صوفی کا نشانی یہی ہے, کبھی بھی صوفی نہیں بولتے کہ میں ہوں میں سب سے اوپر ہوں, لیکن وہ ابھی کیا بولتے ہیں کہ میں ہوں میں سب سے اوپر ہوں, میں حجی ہوں, سب مسلم کافر ہیں مشرک ہیں اور میں مسلم ہوں. کیا ہے نفس ایگو. دوسری جب کے نماز میں کھڑے ہوتے ہیں وائٹ وائٹ کپڑوں نماز ریائی وائٹ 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 پہنتے ہیں, ان کی مونچھیں جو ہے کٹ کرتے ہیں اور اس کے بعد یہود لوگ کے جیسے لمبی لمبی دوری رکھتے ہیں اور اس کے بعد بولتے ہیں کہ میں مسلم ہوں, سب صوفی لوگ مشرک ہیں, سب سنی مشرک ہیں اور میں سب سے اچھے ہوں. جب کہ نماز میں کھڑے ہوتے ہیں ان کی سوچ لوگوں کے پیسے کو پڑ جائے, کیسے پیسے لوٹانا, کیسے مدرسے کے نام سے جو کہ بڑی بڑی مدرسے بناتے ہیں ایک طرف کے مدرسے کے نام سے لاکھوں پیسے کماتے ہیں. جب کہ نماز میں کھڑے ہوتے ہیں ان کے دل میں اللہ کی عشق نہیں ہے, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عشق نہیں ہے. وہ فرماتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جب کی انتقال ہو گئی ہے وہ خوش نہیں ہے. نعوذ باللہ معاذ اللہ. شرک شرک بھی کرتے ہیں, یعنی ہر طرف وہ وہابی لوگ کوشش کرتے ہیں کہ آپ کی سوچ کو بدلنے کے لیے. قصد امام حسین کیوں جان دیا وہابی لوگ کی وجہ سے, جو وہابی کی جو اس دار کی حبیبی وہ وہابی ہے, وہ اس دار میں ان کا نام یزیدی یزیدی تھی حالی ان کا نام یہ وہابی کے بھی حضرت حالی کے لیے کوئی قدر نہیں کرتے ہیں, حضرت حالی کے لیے یعنی کوئی یعنی ایک پوری گناہ بھی نہیں بناتے, امام حسین کی شان میں ایک پوری گناہ بھی نہیں بناتے. یہ کیسے اسلام ہے؟ اسلام ویسے نہیں ہے, اسلام میں عشق اور محبت ہے, اسلام سب کو محبت سے گلے لگاتے ہیں, اسلام کبھی کسی کو عزت بہادر نہیں کرتے ہیں,
اگر آپ صوفی کو مسلم کو گالی بھی دو گے وہ آپ کے جواب میں کچھ آپ کو گھنٹ نہیں دے گا, آپ کو گلے لگائے گا. صوفی اور سنی کا نشانی یہی ہے. جو لوگ صوفیوں کے اوپر میں, اہل بیت کے عاشقین کے اوپر میں اور امام حسین کے عاشقین کے اوپر میں شرک کا الزام لگاتے ہیں وہ خود کافر ہے. جو کہ اہل بیت کے عاشق ہے وہ کیسے کافر ہے؟ جو کہ امام حسین کی بھی جان دیتے ہیں وہ کیسے کافر ہو سکتے ہیں؟ رسول پاک فرماتے ہیں کہ جو ہم ایک مسلم کے اوپر میں الزام نہیں لگانے کا سکتے ہیں, کافر بولنے کے نہیں سکتے. ایک یہ دوسری بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ درگاہ جانا, اولیاء حضرات کی درگاہ میں جانا, جیسے کہ اگر آپ ایک ولی کے ہاتھ میں, ایک پیر کے ہاتھ میں اگر آپ کے ہاتھ ہو گئے, جیسے کہ حضرت علی کے ہاتھ میں, جیسے کہ امام حسین کے ہاتھ میں, درگاہ میں جانا اس محبت سے ہم جاتے ہیں. ہم کبھی بھی درگاہ میں پوجا کرنے کے لیے نہیں جاتے. مقصد کیا ہے جب ہم درگاہ میں جاتے ہیں؟ اولیاء کے سامنے کے لیے عشق کا اظہار کرنے کے لیے, ان کے توسل سے اللہ سے جو بھی اگر ہم مانگو گے اللہ ہم کی دعا بھی قبول کرے گا. کیوں؟ پتھر مصلی, مسجد, کعبۃ اللہ, ولی, اولیاء, پیغمبر ہم کے لیے کچھ کر نہیں سکتے, لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ خود ولی کے لیے پاور دیا ہے, پیغمبر کے لیے پاور دیا ہے, کرامت دیا ہے. یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ سب خود ان کو نوازا دیا ہے. جب اگر ایک ولی کے پاس پاور ہے اور یا ہم کو علم اور مدد کر نہیں سکتے, وشو کر سکتے ہیں, اور دوسری جب اگر ہم مرتے ہیں انسان موت کے بعد میں حدیث میں ہے, یہ حدیث وہابی کو بھی قبول کرتے ہیں اور سنی بھی یادوں سے قبول کرتے ہیں, موت کے بعد میں مرنے کے لیے موقع میں آتے ہیں. ہم آدمی کے انسان سے ان کی روح سے پوچھتے ہیں, روح دیکھتی بھی ہے اور سنتی بھی ہے, اور جو خبر میں ہے وہ فرشتے کی سوالات کو جواب دیتے ہیں. آیا عام آدمی انسان کے روح دیکھتے بھی ہے اور سنتے بھی ہے؟ آیا ولی کا روح نہیں دیکھتے ہیں؟ جو اللہ اس کو ولایت دیا ہے بے شک. اور دوسری جو لوگ فرماتے ہیں کہ صوفی لوگ درگاہ میں جاتے ہیں پجاری ہیں, صوفی درگاہ میں جاتے ہیں کبھی بھی پوجا کرنے کے لیے نہیں جاتے ہیں. وہ لوگ پوجا کرتے ہیں اور درگاہ کا سجدہ کرتے ہیں بہت چیز. ایک چیز میں آپ سے پوچھتے ہو, خود کریں, جب آپ لوگ نماز پڑھتے ہیں کس کو سجدہ کرتے ہیں؟ آیا اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جسم ہے؟ آیا اللہ کا سورج ہے؟ آیا اللہ کا سجدہ کا ضرورت ہے؟ اللہ تو سب چیز سے بھی نیاز ہے. ہم نماز پڑھتے ہیں کس چیز کے لیے؟ خود کے لیے, نفس کو توڑنے کے لیے, اللہ کے ساتھ راز نیاز کرنے کے لیے. جب ہم نماز پڑھتے ہیں کس کو سجدہ کرتے ہیں؟ آیا پتھر کھلا ہے نعوذ باللہ؟ آپ بولتے ہیں کہ میں اللہ کو سجدہ کرتے ہو, ایک طرح میں بولتے ہیں کہ درگاہ میں جانا مشرک ہے. آپ خود بھی اگر آپ بولتے ہیں کہ میں اللہ کو سجدہ کرتے ہیں, یہی بھی شرک ہے. ایک ہمارے پاس میں جب آپ پتھر کو یا مٹی کو یا مصلی کو سجدہ کرتے ہیں, یہ زمین سے ہے, اللہ سے نہیں ہے, اللہ کا جسم نہیں ہے, اللہ کا صورت نہیں ہے, وہ کیسے آپ اللہ کا سجدہ کرتے ہیں؟ اسلام میں ہم کو سجدہ کرنے کے لیے ہم گیا ہے کس چیز کے لیے؟ غرور ٹھوکنے کے لیے کہ یا اللہ میں آپ کے سامنے میں خوش نہیں ہوں, غرور توڑنے کے لیے. جبکہ ہم نفس کو پہچانتے ہیں اور اللہ کو پہچانتے ہیں. حدیث میں ہے, اب جب ہم نماز پڑھتے ہیں عشق اور محبت اظہار کرنے کے لیے, ہم کی سجدہ شرک نہیں ہے, پتھر ہم کو سجدہ کرتے ہیں شرک نہیں ہے, ہم درگاہ میں جاتے ہیں شرک نہیں ہے,
अल्लाह का वली है, पत्थर में तो पावर भी नहीं है, पत्थर तो अल्लाह का वली भी नहीं है, पत्थर तो एक पत्थर है, हम उसको सर्जन करते हैं, इसको हम सर्जन नहीं करते हैं, हम इनके लिए सर्जन नहीं करते हैं, हमको मकसद दूसरे है, अल्लाह के सामने में ऐश और मोहब्बत को इजहार करने के लिए, गुरु का हक अपने खुद को तोड़ने के लिए। जब इंसान नमाज पढ़ते हैं कभी भी अल्लाह की नमाज वाफिल नहीं होते, हमेशा उनके दिल में अल्लाह की इश्क है, कभी भी वो इंसान गुनाह नहीं करते हैं, जो इंसान नमाज नहीं करते हैं उनके दिल में हमेशा दूसरी चीजों में आवाज करते हैं, उसके दिल में दुनिया के मोहब्बत में आते हैं, जब इंसान के दिल में दुनिया के मोहब्बत में आते हैं इंसान का उम्र भी छोटे होते हैं, इंसान के आगे में बहुत बीमारी होते हैं। असगरी फरमाते हैं जो इंसान दुनिया के ख्वाहिशात को खत्म कर देते हैं वो इंसान मार्फत की तरफ में कदम चले पड़ते हैं, जब इंसान दुनिया के लिहाज को खत्म कर देते हैं इंसान को उम्र लंबी भी होती है, लंबी भी होते हैं। मेरा बोतल इंशाल्लाह मैं खत्म करूंगा, ये जो बोतल है बहुत इंपॉर्टेंट है, जो हर तरफ से जो वहाबी लोग हैं वो सुन्नियों को वहाबी के खिलाफ भी खींच लिया, पहले जमाने में सब सुन्नी थी, एक ही थी, रसूल पाक की वो साख एक भी नहीं थी, रसूल पाक फरमाते हैं कि हर चीज में हदीस में नहीं है, कि वो लोग बोलते हैं ताज़े हदीस में नहीं है, सही है ताज़े हदीस में नहीं है, उस टाइम जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर का उस दर करबला का वाकया नहीं हो गई थी, उनके बारे में हदीस में नहीं है कि हम ताज़े करो नहीं करो, हर चीज में आया ताज़िया मन करने की भी हदीस नहीं है, कौन सी हदीस में है कि मन है कि आराम है कि शर है बदल है, एक हदीस है कि उसको स्वागत करते हैं कि ये ताज़िया आराम नहीं हो सकते, क्योंकि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि हदीस में है कि जो चीज आपको अल्लाह की याद से दूर करे वो चीज आराम है, जो चीज आपको आले प्रत्येश से दूर करे वही चीज आराम है, जो चीज आपको अल्लाह अल्लाह और उनका रसूल का उनके इश्क से आपको दूर करे वही चीज आराम है, आयत का जिक्र करने से आप अल्लाह से दूर होते हैं, जब इंसान ताज़िया करते हैं शहादाए करबला के उसका मंजर इंसान के आंखों को मुजस्सम होते हैं, इंसान के आंखों से आंसू निकलते हैं, हर व्यक्ति के इश्क में आंसू निकलना जैसे कि अल्लाह के इश्क में आंसू निकलना, जैसे कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क में आंसू निकलना, ताज़िया में आराम नहीं है, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो लोग यहाँ पे आए हैं अल्लाह सबकी उम्र में बरकत दे, अल्लाह सबकी जिंदगी में बरकत दे, अल्लाह सबको हमको तौफीक नामा दे, और जो भी आपने इंशाल्लाह ताज़िया जी हजरत फरमा रही है कि अल्लाह के रसूल की हम हजरत ने बयान करी और फिर कहा अल्लाह के नबी के अहले बैत में दुरूद हो जिनके सदक़े में आज पूरी दुनिया में इस्लाम का निज़ाम कायम है, उसके बाद हजरत ने फरमाया कि आज मुहर्रम अल हराम का ये महीना है जिसमें हम अपनी जिंदगी को गुजार रहे हैं, इस मुहर्रम अल हराम में बहुत सी चीजें ऐसी हैं जो यजीदियों की थी और हुसैनी लोग करके यजीद करने जा रहे हैं, हजरत ने फरमाया कि मुहर्रम आता है तो लोग कहते हैं नया साल मुबारक हो, तो आप फरमाते हैं कि जिस साल इमाम हुसैन जिस महीने में शहीद हुए हैं सारे बुजुर्गों ने सूफियों ने उनका गम मनाया है, तुम नए साल की मुबारकबाद की खुशी मना रहे हो, फरमाते हैं कि मुहर्रम पे खुशी किसने मनाई थी, आप फरमाते हैं कि यजीद का काम था उसे नहीं का काम नहीं था, इसके बाद हजरत फरमा रहे हैं कि इमाम अली वकार अलाजुद्दीन अलैहिस्सलाम का ताज़िया जो ताज़िये की सूरत में रखा जाता है, आप फरमा रहे हैं कि लोग ये कहते हैं कि ये नबी के जमाने में तो नहीं रखा जाता था तो आज ही बुरा है,
حضور کے زمانے میں نہیں تھا تسبیحات حرام ہے، تو آپ فرما رہے ہیں کہ جب نبی کے زمانے میں کربلا کا معاملہ ہی کہیں ہوا تھا اور اس کے بعد ہوا تو اس نبی کو کیوں ڈھونڈتے ہو؟ آپ فرما رہے ہیں کہ اس زمانے میں ماں بات ہی نہیں ہوئی تھی، کربلا کا مارکہ ہی نہیں ہوا تھا، جب یہ کربلا ہی نہیں تھی تو اس میں کیسے مل سکتی ہے؟ پھر آپ آگے فرما رہے ہیں کہ تعزیہ کے نہ حرام ہونے کی نہ روکنے کی کوئی دلیل اللہ کے نبی کے حدیث میں ملتی ہے؟ حضور سید صاحب جبلا نے آگے فرمایا کہ ہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو چیز تمہیں اللہ کی یاد سے روکے اور اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں میرے اہل بیت کی یاد سے روکے وہ چیز حرام ہے، اور ہمارے تعزیہ کبھی اللہ اور اہل بیت اللہ کے حضور کے اہل بیت کے یاد سے نہیں روکتی ہے۔ آپ آگے فرما رہے ہیں تو جب یہ اللہ اور رسول اور اہل بیت کی یاد سے نہیں روکتی ہے اس کو حرام دے کے جزیتیوں والے کام نہ کرو۔ اللہ نے گرامی یہ ہندوستان کی زبان نہیں ہے، یہ ہندوستان کے ملک کی زبان نہیں ہے، ہندوستان کے علماء کی زبان نہیں ہے، بلکہ یہ اس عظیم بارگاہ کی زبان ہے جس جگہ سے ہمیں غریب نواز جیسے عظیم نعمت اللہ نے عطا فرمائی ہے اور وہ افغانستان کی زبان ہے۔ آپ حضور سید صاحب قبلہ نے آگے فرمایا کہ مومن کے لیے ضروری ہے کہ مومن نماز پڑھے، اور مومن جب نماز پڑھتا ہے تو اپنے رب کو سجدہ کرتا ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ دوسرے لوگ ہمارے اوپر یہ الزام لگاتے ہیں کہ ہم بزرگوں کے مزاروں پہ جاتے ہیں، ان کے آستانوں پہ جاتے ہیں اور انہیں ہم سجدہ کرتے ہیں، تو ہمیں وہ کہتے ہیں کہ یہ مشرک ہے، یہ خود پوچھتا ہے، یہ پوجا کرتا ہے۔ آپ فرماتے ہیں نہیں، مومن کبھی اللہ کو سجدہ غرور توڑنے کے لیے ہی کرتا ہے، کبھی غرور کی نیت سے نہیں کرتا ہے، سجدہ اللہ کو غرور توڑنے کی نیت سے کرتا ہے۔ اور آپ فرماتے ہیں کہ بزرگوں کے مزاروں کو بوسہ دینا سجدہ نہیں ہے، اگر کوئی یہ کہے کہ زمین کو یعنی کہ مزار کو بوسہ دینا سجدہ ہے جیسا کہ غیر باغی لوگ کہتے ہیں، حضرت کے الفاظ مرارہ جو حضرت نے کہا ہے، آپ فرماتے ہیں تو پھر اسی طریقے سے تو یہ بھی قانون ہونا چاہیے کہ جب زمین اللہ کے ولی کی مزار زمین ہے ہم اسے چومتے ہیں تو ہم کافر ہو جاتے ہیں، تو پھر زمین پہ سجدہ کر کے مسلمان کیسے رہیں گے؟ آپ فرماتے ہیں زمین تو خدا نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا بالکل لوگ صوفیوں کو اور اہل سنت والجماعت کے بزرگوں کو اور ان کے عقیدوں کو برا کہتے ہیں، آپ فرمائے اصل میں یزیدی وہی ہے کہ فکر امام حسین علیہ السلام کو قتل کرنے میں اس فکر کا بہت بڑا ہاتھ تھا۔ حضور آگے ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ لوگ 10 محرم کو شادی کرتے ہیں، اور محرم کے مہینے میں شادی کرنا اور شادی کے جائز ہونے کے فتوے دیتے ہیں۔ حضور فرماتے ہیں پہچان لو یہ اس زمانے کی یزیدی ہے۔ اور آگے مومن جو ہوتا ہے وہ یاد خدا سے کبھی غافل نہیں ہوتا ہے، وہ اللہ کی یاد پر رکھتا ہے، اور صوفی جو ہوتا ہے وہ اللہ کو ایک مان کر دل سے غرور توڑنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ صوفی سجدہ کرتا ہے۔ پھر آپ نے ایک حدیث پاک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پھر آپ نے دوہرائی ہے کہ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا جو چیز تمہیں اللہ کے رسول کی یاد سے دور کر دے اس چیز سے وہ چیز حرام ہے، تو فرماتے تعزیہ کو دیکھ کر ہمیں اللہ کے نبی کے گھر والے حسین یاد آتے ہیں، علی یاد آتے ہیں، کربلا کے شہید یاد آتے ہیں۔ فرماتے ہیں اس کو صحیح طریقے سے رکھنا یہ یزیدیوں کا طریقہ نہیں ہے بلکہ یہ بزرگوں کا طریقہ ہے۔ حضور آگے ارشاد حضرت جو واقعی کربلا تھی وہ سب وہ بیان فرمایا ہے، لیکن میں بھی تھوڑے مختصر میں بیان کروں گا۔ سنے سات ہجری ایک ظالم بادشاہ اس صدا کو بلند کیا کہ کوئی دن نہیں کوئی رسول نہیں نہ کوئی ولی آئی تھی، طاقت دولت کے سامنے پوری دنیا خاموش رہے، کسی نے کچھ نہ
कुछ नहीं कहा, बस एक चक्की पीने वाले माँ और एक पत्ते पुराने और टूटने हुई चप्पल पहने वाले बाप के बेटा हजरत हुसैन इब्ने अली होता और कहा, यजीद तू जूता है, तू फिरहान है, मेरा नाना अब्द मोहम्मद अल्लाह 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 के रसूल है, कुरान अल्लाह की तरफ से नाजिल हुआ था ताकि इंसान अपनी इस्लाह कर सके। यजीद ने कहा, तुम मुझे नहीं जानता, मेरा पास तलवार है, मेरा पास दौलत है, हुकूमत है। इमाम हुसैन ने कहा, मेरा पास सब्र है, शराफत है, सदाकत है, बस राह की तरक्की में इमाम हुसैन अपने नाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते पर आते हैं, अल्लाह के महबूब ख्वाब में आते हैं और फरमाते हैं, ए मेरे नवासा, ऐसा दिन के लिए तुम्हारी परवरिश की, तुम्हें इस्लाम से कुर्बान होना है, अपने सब कुछ दीन खुदा पे फिदा करना है, अपने खून से इस्लाम की सदाकत को बयान करना है, अपने सर को धन से जुदा करो, बत्तर आपके नाम के हिसाब से और जादू असरात दफ करने के लिए और ज़िंदगी में रिस्क में बरकत होने के लिए इसमें आज़म के साथ दम करके आपको भेजेंगे, जो यानी जी व्हाट्सअप नंबर है, इसमें हमको व्हाट्सअप पर मैसेज करें, हम आपको इंशाल्लाह जो पत्थर आप चाहिए हम आपको भेजेंगे, जो पत्थर हम आपको भेजेंगे इंशाल्लाह ताला इसमें हज़म के ज़रिए से जितनी आपकी मुश्किलात है इंशाल्लाह दूर हो जाएगी, आपकी अगर कर्ज है, अगर बेरोज़गारी है, अगर जितने का मुश्किलात है दूर, और आपके रिज़्क में बरकत और आपके घर से जादू और साया सब चीज़ दूर हो जाएगी। वाले को एक खेमे ने बुलाया और कहा, ए मुझे प्यार करने वालों, ये जो बाहर फर्ज करे है ये सब मेरा नाना की दीन के दुश्मन है, मेरे बाबा के दुश्मन है, इन सब को मेरा खून चाहिए, मेरा सर चाहिए, मैं तुम सब के लिए सुखद तमाम करता हूँ, चाहो अपने गाँव वापस चले जाओ, तुम्हारी जन्नत का शामिल में हो, बस यह कहना था, सब लोगों की शर्म में रुकी रखा है, अब्बास चराग बुझा दो, अब्बास चराग बुझा दो, चराग बुझाना था, इमाम हुसैन ने कहा, जाओ अपनी अपनी शर्म वापस चले जाओ, तुम सब की जन्नत का शामिल में हो, तुम सबका शहादत का मतलब अल्लाह अल्लाह से मिलने की मिलने की दूंगा, जाओ बस खुश थी कि भर इमाम हुसैन ने जिसे है शराब चलाया, क्या देखे सबकी सब तलवार अपनी गर्दन पे रखे, अपनी गर्दन पे रखे कहते हैं, ए हमारे आका हुसैन आपको छोड़ के कैसे जाए, न हमें जन्नत का लालच है, न हमें जानों की खौफ है, सिर्फ इतना बताइए, जब रोज़े महशर आपके नाना पूछेंगे कि मेरे नवासे की ऐसा ही छोड़ दिया, आपकी वालिदा पूछेंगे कि मेरी बेटियों को ऐसे ही तलवारों के बीच में छोड़ दिया, हम उनकी उनको क्या जवाब देंगे, हमें आपको कदमों पे कुर्बान होना है, मैं आज बहुत मतलब देर हो गई है और मैं ज्यादा था मेरे से हो और वाकई तो बहुत अहमी है और बस मेरा बहुत खत्म कर देते हो, अल्लाह सुभान अल्लाह जो आज यहाँ आज एक गर्म माहौल है, जो यहाँ जो पानी की बेटा यहाँ बेटी है, अल्लाह सुभान अल्लाह
سب کی ایک انشاءاللہ روز محشر اہل بیت کے ساتھ امام حسین کے ساتھ حشر کرے گا. حضرت فرما رہے تھے ساڑھی جی جب اسلام کو خون کی ضرورت ہوئی تو اس وقت ٹوٹی چپل پہننے والے اور گھر میں چکی رکھنے والے اس علی کے شہزادے حسین نے اسلام کی ضرورت کو پورا کیا تھا. جب کوئی سامنے نہیں آیا تھا اس وقت حضرت نے فرمایا کہ اللہ کے نبی کا خاندان سامنے آ کر اور اپنے گھر کی بیٹیوں بچوں اور اپنی سواریوں کو لے کر مختصر سا اہل بیت نبوت کا قافلہ سوئے کربلا اسلام کو بچانے کے لیے چلا تھا. آپ نے آگے فرمایا کہ اس قافلے میں ننھے بچے تھے, بڑے تھے, جوان تھے, اور ان لوگوں نے جب کربلا شریف کے درمیان ہی میں تھے تو امام حسین نے ان سے فرمایا شاید تمہارے آنکھوں کی روشنی جو ہے شرم تمہیں جانے نہیں دے رہی ہے, آگے بہت ساری ہولناکیاں ہیں, لوگوں کو شہید کیا جا سکتا ہے. امام حسین نے حضرت پاک علم بردار سے ارشاد فرمایا اے پاک چراغ بجھا دوں, اندھیرا کر دیا. امام حسین نے فرمایا تم اندھیرے میں چلے جاؤ, میں کسی کی شکل نہیں دیکھ رہا ہوں, شاید میں کسی کی شکل دیکھوں تو تمہیں اس بات کا احساس ہو کہ حسین دیکھ رہے ہیں, شرم میں نہ جاؤ. امام حضرت فرما رہے تھے کہ جب انہوں نے امام حسین علیہ السلام نے چراغ واپس جلوایا تو لوگوں کو دیکھا کہ لوگ اپنی تلواریں اپنی گردنوں پہ رکھ کر کے کہہ رہے تھے اے امام حسین آپ ہمارے آقا ہیں, آپ ہمارے مولا ہیں, آپ ہمارے رسول کے شہزادے ہیں, ہم آپ کو چھوڑ کے اگر چلے گئے تو قیامت میں کیا مجھے کھائیں گے. پھر حضور نے آگے ارشاد فرمایا کہ انہی لوگوں کی ہمتیں تھیں اور انہی لوگوں کی شفقتیں تھیں اور انہی لوگوں کی قربانیاں تھیں کہ انہوں نے اپنے خون دے کر اسلام کو بچا لیا اور دین تم تک پہنچ گیا ہے. حضرت نے بعد میں ہم سب کو نصیحت فرمائی اور حضرت نے فرمایا کہ اے لوگوں اہل بیت اطہار سے محبت اور ان کی الفت کو دل میں رکھو اور ان کے اہل بیت کے طریقوں پہ چلو. آخر میں حضرت نے کہا بیان کرنے کو تو بہت کچھ ہے مگر رات کا ایک اچھا خاصا حصہ گزر چکا ہے اور آپ سب صبح کو اپنے کاموں کی طرف جائیں گے, لہذا میں اس بات کو اختتام کرتا ہوں کہ جو لوگ یہاں پہ مجمع میں اکٹھا ہوئے ہیں اور جن کے سر یہ سر ہمیں دکھائی دے رہے ہیں, ہم اس ہر انسان کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اہل بیت کے سطح میں اس کا بیٹھنا سننا اللہ سب قبول فرمائے. اور آل رسول نے فرمایا, مولا علی کے چراغ نے فرمایا, امام حسین کے بیٹے نے فرمایا کہ ہم اپنے بابا جان حسین کا وسیلہ لگا کے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تم سب کی پریشانیوں کو مصیبتوں کو دور فرمائے اور جس کے جو دل میں جو بھی تمنائیں ہوں اللہ تعالیٰ اسے پورا فرمائے. اور حضور نے فرمایا جو باتیں میں نے کہی ہیں اسے تم یاد رکھنا اور اسے بلانا مت. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. کھڑے ہو جائیں اور سلام پڑھیں.